بات کی طرف کہ الحاکم التکاثر، کہ اللہ فرماتا ہے کہ تم ایک دوسرے کے پر کثرت کو جتانے کے لیے اس حد تک چلے گئے کہ تم نے قبروں کی زیارت کر لی. یعنی ایک ہوتا ہے مال کو جمع کرنا اچھی نیت کے ساتھ، آپ نے حج پہ جانا ہے، آپ نے بچوں کی شادیاں کرنی ہیں، ایسی صورتحال میں مال کو جمع کرنا جائز ہے. لیکن جہاں پر ایک دوسرے پر بڑھوتری کے لیے اور ایک دوسرے کو دکھانے کے نمود لیے و نمائش جو ہے، نمود و نمائش اگر ایسی صورتحال ہو تو پھر مال کو جمع کرنا مذموم ہے. عام حالات میں مال کو جمع کرنا جائز ہے اگر اچھی نیت ہو، اور اگر بالکل کسی کی نیت بھی نہیں ہے، نہ کوئی اس کی اچھی نیت ہے نہ اس کی بری نیت ہے، تب بھی مال کو جمع کرنا جائز ہے، لیکن اس صورت میں کہ جب اس کی زکوٰۃ کو ادا کر دیا جائے. اور اگر کوئی زکوٰۃ کو ادا نہیں کرتا تو خالق کائنات خود فرماتا ہے والذین یکنزون الذهب والفضۃ ولا ينفقون فی سبیل اللہ فبشرهم بعذاب الیم. تو اس لیے ایسا مال کہ جو ہمارے پاس موجود ہو اس کی زکوٰۃ کو ادا کرنا، اور زکوٰۃ ہر مال کے اوپر ہے، ہر چیز کے اوپر زکوٰۃ لازم ہے. جیسا کہ اگر فصل کٹ کے گھر آ گئی تو اس کے لیے علیحدہ زکوٰۃ ہے، اسی طرح آپ کے پاس اگر جانور ہیں، چرنے والے جانور ہیں، ان کے اوپر علیحدہ سے زکوٰۃ ہے، وہ نصاب کو اگر پہنچتے ہیں، سونا ہے اس کی علیحدہ سے زکوٰۃ ہے، چاندی ہے، آپ کے پاس اگر پلاٹ پڑے ہیں، اللہ حاضر قیاس جو بھی مال آپ کے پاس ہے اس پر علیحدہ سے زکوٰۃ دینا لازم ہے. اگر نہیں دیتے تو پھر عذاب بھی ہے. تو ظاہر ہے وہ مال، حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ، آپ کیا تھوڑے مالدار تھے، آپ کو عثمان غنی کہا جاتا ہے، تو آپ کے پاس بھی مال تھا، اس کے برعکس کفار کے پاس بھی مال ہے، لیکن حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ کے مال نے آپ کو اللہ تعالیٰ کا قرب عطا فرمایا. ہر وہ مال کہ جو تمہیں قرب خداوندی نصیب کرے وہ تمہارے لیے رحمت ہے، اور جو مال تمہیں اللہ سے دور کر دے وہ تمہارے لیے عذاب. مفتی صاحب، جیسے ابھی پاکستان میں یا آپ اپنے معاشرے کا ذکر کرتے ہیں، تو جس کے پاس بھی اگر کوئی مال و دولت ہے، مطلب صاحب استطاعت ہے، حیثیت میں اچھا ہے، معاشرے میں مالی طور پر مضبوط ہے، تو لوگ عمومی طور پر اس کے بارے میں یہ شاید پتہ نہیں اس نے کسی ناجائز ذرائع سے ہی مال بنایا، یا اگر کوئی بہت مالدار ہے تو لوگ اس سے اس کو دیکھ کر کچھ خوش بھی ہوتے ہوں گے، بہت سارے اس کو برا بھلا بھی کہتے ہوں گے کہ یار کہ یہ مطلب لیے جا رہا ہے لیے جا رہا ہے. تو اس صورت میں جو لوگ ہیں معاشرے میں، ان کے لیے کیا اس حوالے سے حکم ہے کہ اگر کسی پر اللہ نے اس کو دیا ہوا ہے مال، جیسے ابھی حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ذکر کیا ہے مفتی صاحب نے؟ جی، اس میں ہمیں جو حکم ہے، ہمیں جو تعلیمات قرآنی اور تعلیمات مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے لیے ہیں، وہ ہمیں کسی کے بارے میں جب تک کنفرم نہ پتہ ہو، ہمارے پاس ثبوت سامنے نہ ہو، ہمیں حسن ظن رکھنے کا حکم ہے. ثبوت سامنے نہ ہو، حسن ظن رکھنے کا حکم ہے. اجتانبوا کثیرا من الظن، قرآن پاک میں ہے کہ بدگمانی سے بچو. ان بعد الظن اسم، بعد گمان جو ہیں وہ گناہ ہیں. ایسی رسم مبارکہ ہے، ظن المؤمنین خیرا، مومنوں کے بارے میں ہمیشہ اچھا گمان رکھو. اب اس کے ساتھ اگر اس نے غلط کیا ہے تو وہ اللہ کو خود جواب دے ہے. اگر اس نے ٹھیک طریقے سے دولت کمائی ہے اور آپ اس کے بارے میں بدگمانی کر رہے ہیں تو آپ خود خام خواہ جو ہے وہ گناہ گار ہو رہے ہیں اور اس کے بارے میں غلط جو ہے وہ نظریہ رکھ رہے ہیں. تو ہمیں جو دینی تعلیمات بتراتلی ہیں، سکھاتی ہیں، وہ کسی کے بارے میں جب تک ہمیں ہمارے سامنے واضح ثبوت موجود نہ ہوں تو ہمیں حسن ظن رکھنے کا حکم ہے کہ اس نے حلال طریقے سے ہی کمائی ہوگی جب تک کہ اس کی کرپشن جو ہے وہ واضح یا نہ. حافظ صاحب، یہاں پر ایک جملہ ایڈ کروں گا، مسئلہ واضح ہو جائے گا. ہم جب احادیث کا مطالعہ کرتے ہیں، قرآن کی تعلیمات کو اپناتے ہیں، تو ہمیں ایسی چیز کہیں نہیں ملتی کہ کم کماؤ، یہ کہیں نہیں ملتا. سوال جو ہے نا وہ صرف یہ ہے، کیسے کمایا، کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا. زیادہ کمانے کے اوپر کوئی یہ روک نہیں اللہ تعالیٰ نے لگائی کہ تم اتنا کما کے تو بس کر دو، نہیں. سوال صرف اتنا ہے قیامت کے دن جو ہونا ہے کہ اے بندے، تو نے مال کہاں سے کمایا اور کہاں خرچ کیا. جب آپ نے ان تمام چیزوں کو مینٹین کر لیا ہے، حلال طریقے سے آپ مال کماتے ہیں، آپ اربوں کما لیں، آپ کھربوں کما لیں، لیکن صرف آپ نے دیکھنا یہ ہے کہ آپ کا مال کہاں سے آ رہا ہے اور کہاں جا رہا ہے. صرف اتنی چیز کو مینٹین کر لیں. تو قرآن نے ہمیں یہ اسلوب دیا ہے، جتنا مرضی کماؤ. حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ تاجر ہیں، حضرت کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام آپ نے تجارت فرمائی، اور دیگر صحابہ، کئی صحابہ ایسے ہیں کہ جنہوں نے، آپ دیکھیں جب ہجرت کا موقع تھا تو ایک صحابی رسول رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ کو جب بھائی بھائی بنایا گیا نا، تو انہیں ایک جو صحابی ان کا بھائی بنایا گیا، انہوں نے کہا کہ بھائی آپ کا مال آپ کو مبارک ہو، مجھے بس مدینے کے جو بازار ہے نا تجارت کا جو رستہ وہ بتا دیں، باقی میں جانوں میرا کام جانے.
اب وہ گئے جا کے تو انہوں نے تجارت شروع کی، اللہ تعالیٰ نے اتنی برکت ان کے کام میں عطا فرمائی کہ ایک وقت آیا کہ اتنا مال ان کا ہو گیا، بھیڑ بکریاں، چونکہ اس دور میں بھیڑ بکریاں جو بھی مال اس زمانے کا تھا۔ تو یہ کہنے کا مقصد یہ ہے کہ آپ کمائیں، ضرور کمائیں، محنت کریں، جتنا ہو سکے کمائیں، صرف یہ دیکھیں کہ آپ کے جو ذرائع آمدن ہیں وہ کون سے ہیں اور آپ اس کو خرچ کہاں کر رہے ہیں۔ مثال کے طور پہ شادی بیاہ کا موقع آ گیا تو جناب لاکھوں روپیہ، کروڑوں روپیہ اگر آپ نے ہوا میں اڑا دیا تو یہ پوچھا جائے گا قیامت کے دن کہ اے بندے، تجھے حکم یہ تھا کہ مال تو نے خرچ کرنا ہے، لم یسرفوا ولم یکتروا وکان بین ذلک قواما، تو نے میانہ روی اختیار کرنی تھی۔ اب اگر تو نے فضول خرچی کی ہے تو یہ بھی پوچھا جائے گا، بخل کیا ہے تو بھی پوچھا جائے گا۔ ضروریات زندگی پر خرچ کرنا یہ بخل نہیں ہے، یہ میانہ روی ہے۔ میانہ روی کے ساتھ آپ چلتے رہیں تو پھر اچھا مفتی یہاں پر ایک بات جی میں عرض کروں گا جی قاری صاحب، ضروریات زندگی کے لیے کمانا، حلال کمانا، شریعت نے اس کی اجازت دی ہے، مگر اتنا کمانے کی حوس اور لالچ نہیں ہونی چاہیے کہ جیسے بندہ دنیا میں زندگی گزارتے ہوئے سوچے کہ میرے پاس گاڑیاں ہونی چاہیے، میرے پاس بڑی جائیداد ہونی چاہیے، بنگلے ہونے چاہیے، محل ہونے چاہیے۔ یہ جو خواہش اور تمع ہے، ٹھیک ہے، اسے کہتے ہیں حب مال اور حب دنیا، ٹھیک ہے، یہ شریعت میں ممنوع ہے۔ مال سے محبت کرنا، ہمارے بزرگ کہا کرتے تھے کہ دنیا اور مال کو کپڑوں کی جیب میں تو رکھو مگر دل کی جیب میں نہ رکھو۔ اگر دل کی جیب میں مال رکھ لیا تو اس کو کھینچ کھینچ کر نکالنا پڑے گا، پھر یہ دل سے نکلتا نہیں۔ اس لیے مال کی محبت دل میں نہیں رکھنی چاہیے، مال کو جیب میں رکھیں، ضروریات زندگی میں استعمال کرتے جائیں۔ یہ آج کل جو ہمارے خصوصی طور پر یوتھ میں یہ جو حوث اور لالچ پیدا ہو گئی ہے کہ دیکھا دیکھی کہ فلاں کے پاس گاڑی ہے تو میں نے بھی گاڑی لے کر رہنا ہے، اب وہ رشوت کمائے، خیانت کرے، چوری کرے، ڈاکہ کرے، جس مرضی انداز سے وہ مال کمانے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، شریعت میں منع کیا گیا۔ تو موبائل پہ بھی ریس لگی ہوتی ہے کہ موبائل فلاں موبائل ہے تو میرے پاس اس نے آئی فون لیا لہٰذا میں نے بھی لے کر رہنا۔ ہاں، اس وجہ سے، اس مال کی حوث کی وجہ سے آج کل نوجوانوں میں اتنی برائیاں پھیل گئی ہیں، یہ نوجوان یہ تو گھر سے باہر نکلتے ہیں۔ یہ تو ہم جناب قاری صاحب قطع کلامی راہ روی کی طرف بھی جا رہے ہیں، کلامی کی معذرت چاہتا ہوں، جیسے آپ نے ذکر کر دیا ہے کہ یہ جو مسابقت ہے، یہ جو دوڑ ہے، یہ تو لوگ قربانی کے جانور کے اوپر بھی، مطلب انہوں نے 80,000 لیا ہے، میں 1,20,000 ہی لینا ہے۔ ہاں، اس کے لیے بھی یہ میں نے دیکھا کہ کچھ اداروں میں کچھ لوگ رشوتیں لے رہے ہیں، جی اس بار میں نے بڑا جانور لینا ہے، تو اس چیز کو منع کیا گیا۔ مال کمائے سے آپ نے دیکھا ہے قربانی کے لیے لوگ رشوتیں لے رہے ہیں کہ میں نے بڑا جانور لینا ہے، یہ واقعات ہوئے۔ اس لیے حوث نہیں ہونی چاہیے مال کی، جس کے دل میں مال کی حوث پیدا ہوگی اس کی دنیا بھی تباہ ہو جاتی ہے، وہ ذہنی ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے اور کہتا ہے بس مال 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 مال، کسی طرح میرے پاس مال آ جائے، پھر اس کی زندگی پریشانی میں گزرے۔ قربانی والا بھی ایک بڑا اہم موضوع ہے، اس پر بھی آگے قاری صاحب قطع کلامی راہ روی کی طرف بھی جا رہے ہیں، کلامی کی معذرت چاہتا ہوں، جیسے آپ نے ذکر کر دیا ہے کہ یہ جو مسابقت ہے، یہ جو دوڑ ہے، یہ تو لوگ قربانی کے جانور کے اوپر بھی، مطلب انہوں نے 80,000 لیا ہے، میں 1,20,000 ہی لینا ہے۔ ہاں، اس کے لیے بھی یہ میں نے دیکھا کہ کچھ اداروں میں کچھ لوگ رشوتیں لے رہے ہیں، جی اس بار میں نے بڑا جانور لینا ہے، تو اس چیز کو منع کیا گیا۔ مال کمائے سے آپ نے دیکھا ہے قربانی کے لیے لوگ رشوتیں لے رہے ہیں کہ میں نے بڑا جانور لینا ہے، یہ واقعات ہوئے۔ اس لیے حوث نہیں ہونی چاہیے مال کی، جس کے دل میں مال کی حوث پیدا ہوگی اس کی دنیا بھی تباہ ہو جاتی ہے، وہ ذہنی ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے اور کہتا ہے بس مال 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 مال، کسی طرح میرے پاس مال آ جائے، پھر اس کی زندگی پریشانی میں گزرے۔ قربانی والا بھی ایک بڑا اہم موضوع ہے، اس پر بھی آگے